बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज जिस टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ उसमें ये बात है कि अगर दो लोगों में नाराज़गी हो जाए तो वो सुलह कैसे करें। अब ये दो लोग जो हैं वो मियाँ बीवी भी हो सकते हैं, बहन भाई हो सकते हैं, या पेरेंट्स और बच्चों का झगड़ा हो सकता है, या फ्रेंड्स हो सकते हैं, कॉलीग्स हो सकते हैं, बॉस भी हो सकता है। लेकिन बॉस के लिए ये बात है कि बॉस से लड़ाई ना करें। तो सभी रिश्तों में आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अभी जो है मैं मियाँ बीवी के झगड़े को ले लेती हूँ कि अगर हस्बैंड एंड वाइफ जो हैं अगर उनमें थोड़ा सा सीरियस झगड़ा हो जाए, क्योंकि देखिए छोटे मोटे तो रोज़ होते हैं, दिन में 10 दफ़ा होते हैं। वो तो चलता ही है आर्गूमेंट्स, तो उस पर तो ज़्यादा तवज्जो नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर ये है कि थोड़ा सा कुछ टाइम गुजर गया है और नाराज़गी ऐसी है कि 3 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, क्योंकि वैसे भी दो लोगों में जो लड़ाई होती है उनको चाहिए कि 3 दिन के अंदर अंदर, तीसरा दिन खास तौर पे ठीक कर लें, क्योंकि हमें इस्लामिकली इजाज़त नहीं है कि हम 3 दिन से ज़्यादा किसी के साथ झगड़ा रखें। दो मुसलमान जो हैं वो ये नहीं कि 3 दिन से ज़्यादा झगड़ा रखें और एक एक तरफ जाए और एक का मुँह दूसरी तरफ जाए, तो हमें इसकी इजाज़त नहीं है। तो विद इन 3 डेज़ हमें अपना सॉल्व कर लेना चाहिए। और लेकिन अगर ये ज़्यादा बढ़ गया, कुछ वीक्स हो गए हैं या फिर महीने हो गए हैं, और फिर उसमें नाराज़गी ऐसे कि हो सकता है कोई एक पार्टी जैसे लाइक वाइफ से होती है अक्सर, वो जो है झगड़ा करके मैके चली जाती हैं। अगर ऐसी सिचुएशन हो गई है तो वो ज़्यादा सीरियस होगी, तो उसको भी जल्दी ठीक कर लेना चाहिए, क्योंकि जितना जितना टाइम गुजरता है तो चीज़ जो है वो सख्त होती जाती है और वो मुश्किल होती जाती है। वो जो कहते हैं ना कि टाइम इज़ द बेस्ट हीलर, तो बेस्ट हीलर का मतलब ये नहीं कि खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। आपको कोई एफर्ट डालना पड़ेगा, आपको कोई काम तो करना पड़ेगा, स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी कि हम नाराज़गी कैसे दूर करें। तो उसमें अब ये जल्दी जल्दी ठीक करना चाहिए। और इसमें सबसे पहले हमें सोचना चाहिए कि क्या चीज़ें जो हमें मना करती है कि हम क्यों नहीं मनाते, या हम क्यों नहीं जो है सुलह सफाई करते। हमारी ईगो आ जाती है ना, सबसे पहले ईगो आ जाती है, और ईगो कहती है कि तुम क्यों करो, पहल क्यों तुम करो, दूसरे को करना चाहिए। तो हमारी जो अना है वो हमें सुलह की तरफ जाने नहीं देती, और उस अना को पहले इसमें करने के लिए कुचलना पड़ेगा। अगर आपने सुलह करना चाहते हैं, वो रिश्ता आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आप उससे दोस्ती वापस करना चाहते हैं, रिश्ता वापस से बनाना चाहते हैं, तो फिर ये कि अपनी अना को छोड़ दें और इसको जो है कहीं फेंक दें, सहन में फेंक दें या कहीं भी फेंक दें। तो उसको कुचल डालें और उसको जो है नीचे कर दें। तो ये मत सोचें कि ये हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट ख़राब होती है अगर हमने पहल की। इसलिए कि जो भी पहल करता है वो अल्लाह को ज़्यादा प्यारा होता है, वो ज़्यादा फेवरेट होता है जो कि पहल करता है सुलह करने में, क्योंकि सुलह सफाई और झगड़े को ख़त्म करने को ज़्यादा पसंद किया गया है। कई लोग साल हर साल जो है झगड़ों में रहते हैं और बहुत ज़्यादा कहते हैं नहीं बस हम ऐसे ही ठीक हैं, बस हमें नहीं ठीक करना। तो वो जो है इस्लामिकली वो चीज़ जो है वो अलाउड नहीं है। और इसमें कई बार लोग सोचते हैं ओहो अगर हमने सुलह की पहल की ना तो लोग समझेंगे कि हमें कोई वीकनेस है, या हमारी ही गलती थी, या हम ही में कोई कमज़ोरी है, तो इसलिए हम जो है ना हम सुलह करना चाह रहे हैं। तो ये शैतान का वसवसा है। आप में कोई कमज़ोरी नहीं है, आप बहादुर हैं। जो सुलह में पहल करता है वो एक्चुअली वो बहादुर इंसान होता है, और वो जो है वो स्ट्रांग होता है, क्योंकि सुलह के लिए बात करने में जो है वो बहुत ज़्यादा आपको एनर्जी चाहिए, बहुत ज़्यादा आपको जो है एक करेज चाहिए, तो आप ज़्यादा बहादुर हैं। अब उसमें सबसे पहले ये कोशिश करें कि अगर जो है आजकल तो ज़ाहिर मोबाइल हर के पास होता है, मैसेज करने की कोशिश करें और कहें कि मैं आपसे सुलह करना चाहता हूँ या सुलह करना चाहती हूँ और मैं जो है झगड़ा ख़त्म करना चाहती हूँ, और ये कि हमें अब मूव फॉरवर्ड करना चाहिए। उसमें पहले बेशक लिख लें कागज़ के ऊपर, या फिर अगर उसमें भी आप मोबाइल में भी लिखते हैं तो फिर उसको लिख के एक दफ़ा पढ़ें, उसको बार बार पढ़ें कि उसमें कोई और कैसे अच्छे अल्फाज डाल सकते हैं, कैसे उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। तो उसमें अच्छे से अल्फाज भी डालें कि हम आपको मिस कर रहे हैं और ये कि हम चाहते हैं कि आप वापस आ जाएं, जो भी हुआ उसको उसको जो है हम पीछे कर देते हैं, उसको एक साइड पे कर देते हैं और हम अपनी लाइफ को आगे चलाते हैं, मूव फॉरवर्ड करते हैं। तो इस तरह से अच्छा सा लिखें और अपनी फीलिंग्स जो है बिल्कुल क्लियर लिखें कि मैं क्या फील मैं कर रहा हूँ और आपके बगैर जो है मुझे अच्छा नहीं लग रहा, आपके बगैर मेरी लाइफ में जो कमी है वो मुझे अच्छी नहीं लग रही। तो इस तरह अगर जो है ये रिश्ता क्योंकि आपके लिए इम्पोर्टेंट है, और इस तरह करने से आप छोटे नहीं हो जाते, आप यू आर द बिगर पर्सन, आप ज़्यादा बड़े हो जाते हैं अगर आप किसी को मनाते हैं। और इसमें जब ये कर रहे होते हैं ना तो एक बात ये भी सोच लें कि आप अगले के उसमें शूज़ में भी जाके देखें कि उस वक्त जो झगड़ा हुआ था, जो भी रीज़न था, तो उसमें उस बंदे ने क्या सोचा था और आपने उस वक़्त क्या सोचा था और क्या बातें कही थी, और उसमें दूसरे का भी सोचना चाहिए कि उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या था। क्योंकि देखिए कभी कोई जो होता है ना ये नहीं समझता कि वो गलत है, हर कोई समझता है कि मैं बिल्कुल ठीक था, क्योंकि वो एक
اس کی اپنی پرسنالٹی ہوتی ہے، اس کا دماغ اس طرح سے کام کرتا ہے، تو ہر کوئی اپنے کو اپنی جگہ پہ ٹھیک ہی سمجھتا ہے۔ اب وہ جھگڑا جس بھی بات پہ تھا، چاہے وہ جو ہے کوئی ٹرسٹ کا ایشو تھا، کوئی شک آ گیا تھا، یا پھر کوئی اور مسئلہ آ گیا تھا، جو بھی مسئلہ آ گیا تھا، تو آپ اس میں جا کر دیکھیں جو بھی وجہ تھی تو آپ اس کو معاف کر دیں۔ اچھا، اب یہاں پہ میں ایک بات بتا دوں کہ معاف کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جو بھی پوائنٹ پہ لڑائی ہوئی تھی تو کوئی آپ سے کہتا ہے ایم سوری تو آپ کہیں کہ اٹس اوکے، چلو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، جو ہوا ٹھیک ہی ہوا، تو ایسی بات نہیں ہے۔ اٹ واز ناٹ اوکے، معافی کا مطلب جو ہوتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں تھا، اٹ واز ناٹ اوکے، لیکن ہم فارگیو کرتے ہیں اور ہم جو ہے آگے چلتے ہیں، اور ہم جو ہے اب بدلہ نہیں لینا چاہتے، ہم ریونج نہیں لینا چاہتے۔ لیٹس موو فارورڈ، ناٹ ویسٹ آر لائف، ناٹ ویسٹ آر ٹائم، اور لیکن ہم جو ہے اب بدلہ نہیں لینے کی فیلنگز جو ہے ہم ختم کرتے ہیں۔ تو یہ فارگیونیس ہوتی ہے کہ ہم نے معاف کیا، کہ ہم نے بدلہ نہیں لینا، اور ہم نے اپنے دل کو صاف کر لیا۔ ٹھیک ہے، آئی ہوپ کہ آپ کو فارگیونیس سمجھ آ گئی۔ فارگیونیس یہ نہیں ہوتی کہ اٹس اوکے، جو ہوا ٹھیک ہوا، ٹھیک نہیں ہوا، غلط ہی ہوا تھا جو بھی ہوا تھا، لیکن اگر کسی نے کسی کو فزیکلی ابیوز کیا، یا کسی کے ساتھ بدتمیزی کی، یا کسی کو بیٹرے کیا، کسی کو دھوکہ دیا، تو جو بھی پوائنٹ ہوا تھا لڑائی کا، تو وہ ٹھیک نہیں تھا، لیکن یہ ہے کہ ہم اس کو معاف کرتے ہیں، ہم اس کو ایک سائڈ پہ کرتے ہیں، اور ہم جو ہے آگے چلتے ہیں۔ اب دل صاف کرنے کے لیے اس میں اب ایک دفعہ ایک ہی میسج کئی دفعہ انف نہیں ہوتا۔ آپ ایک دفعہ میسج کرتے ہیں اور اگلا تھوڑا سا وہ ہو جاتا ہے کہ اچھا کیا ہوا، ایک دم سے یہ میسج آیا ہے، تو آپ کو 2-3 دفعہ یا 4-5 دفعہ جو ہے وہ میسج ڈالنا پڑے گا، اور بار بار آپ کو جو ہے ری ایشور کرنا پڑے گا کہ میں اب اس واقعے کو بھلا کے آگے موو کرنا چاہتا ہوں یا موو کرنا چاہتی ہوں۔ اور اس میں جو ہے اگر اس سے بھی اگلے سٹیپ میں جائیں، میسج کریں، اگر تو سامنے جا کے بات کر سکیں نا، وہ تو بیسٹ ہے، فزیکلی وہاں پہ اپیئر ہو جائیں، وہ تو بیسٹ بات ہے کہ آپ آمنے سامنے بات کریں، اور اس میں بہت اپنے غصے کو قابو کر کے، کیونکہ اس میں کئی ایسی باتیں ہو سکتی ہیں جو آپ کو اچھی نہ لگیں، اور آپ کو غصہ آ جائے، آپ کا جو ہے کنٹرول ختم ہو جائے۔ بہت صبر اور حوصلے کے ساتھ بیٹھ کے اگلے کی بات سننی ہے، پوری بات سننی ہے۔ اگر آپ نے میسج بھی کیا ہے اور انہوں نے آپ کو کوئی نیسٹی سا میسج واپس بھی کیا ہے، تو آپ نے حوصلے سے سننا ہے، ایک دم سے اس پہ ریئیکٹ نہیں کر دینا، اور غصے والا جواب نہیں دینا۔ اب آپ نے صلح کرنی ہے تو آپ کو دل بڑا کرنا ہے، اور آپ نے دوسرے کے شوز میں بھی جا کے دیکھنا ہے، تو آپ نے جو ہے اس کو پورے حوصلے کے ساتھ سننا ہے، اور ان کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے، اور یہ ہے کہ ان کی طرف جا کر آپ نے دیکھنا ہے۔ تو آپ پھر اگر تو آمنے سامنے بات ہو جائے، میسج ہو جائے، یا جس طریقے سے پہلا سٹیپ ہو جائے، گفٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ جو ہے ابھی بات آگے نہیں بڑھ رہی تو آپ کوئی گفٹ بھیج سکتے ہیں ہم کو، آپ ان کو کوئی اچھا سا کوئی چاکلیٹس بھیج سکتے ہیں، کوئی ان کے پسند کے کپڑے بھیج سکتے ہیں، یا کوئی بھی آن لائن، جو آج کل تو سب گفٹس بھیجے جاتے ہیں، تو آپ آن لائن کوئی گفٹ بھیج سکتے ہیں کہ یہ میری طرف سے ہے، فلاورز بھیج سکتے ہیں کہ میں صلح کرنا چاہتا ہوں، اور میں جو بھی ہوا تھا اس کو اگنور کر کے، اس کو ایک سائڈ پہ کر کے، اور آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ کیونکہ آپ جتنی دفعہ بھی دیکھیں پاسٹ میں جائیں گے، اس ایونٹ کو آپ بدل نہیں سکتے، جتنی دفعہ بھی آپ جائیں گے آپ کو وہی چیز ملے گی، وہی جھگڑا ملے گا، وہی پرابلمس ملیں گی، وہ ہو گئی، اب آپ اس کو بدل نہیں سکتے۔ آپ کی ایک وشو کہ کاش یہ نہ ہوتا، تو کاش کا لفظ تو ویسے بھی ہمارے اسلام میں نہیں ہے، وہ ایک ٹیسٹ آیا تھا آپ کی لائف میں، وہ ہو گیا، وہ گزر گیا، اب آپ کو آگے چلنا ہے، اس کو جو ہے معاف کر کے آگے چلنا ہے۔ اب آپ ان کو پھر ری ایشور بھی کریں کہ میں کوشش پوری کروں گا یا کروں گی کہ آئندہ یہ پرابلمس نہ ہوں، ہمارے پاس جو بھی پرابلم تھی اس کو ڈسکس کریں، اس کے بارے میں کمیونیکیٹ کریں، کیونکہ کئی دفعہ ہم بس چھپا جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں چلو خود بخود ہی معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ معاملے اس طرح ٹھیک نہیں ہوتے، آپ کو کمیونیکیٹ کرنا ہوتا ہے، آپ کو جس چیز نے ہرٹ کیا آپ نے ایک دوسرے کو بتانا ہوتا ہے، اور پھر اس طرح سے وہ سالو ہو سکتا ہے نا، کہ اس کو اگلے کو پتہ تو ہو کہ آپ کو بھی یہ بات اچھی نہیں لگی، یا آپ اس چیز سے ہرٹ ہوتے ہیں، یا اس طرح سے آپ کو تھوڑا بہت جو ہے اپنے اندر وہ ایڈجسٹمنٹ لانی چاہیے۔ اور بہرحال اب آپ کوشش کر رہے ہیں، جو بھی ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ چاہ رہا ہے کہ اپنے ریلیشن شپ امپروو کرے، تو آپ جو ہے ان کو ری ایشور کریں، جس کے ساتھ بھی آپ کی لڑائی ہے، کہ یو ول ٹرائی یور بیسٹ کہ آئندہ یہ نہ ہو، آپ ان کو ری ایشورنس دیں۔ اور اس کے لیے پھر ایک یہ بھی ہم کر سکتے ہیں، اور بہت دفعہ لوگ کوئی کاؤنسلر بھی آپ ہائر کر سکتے ہیں، اگر معاملہ زیادہ خراب ہے تو کاؤنسلر، کوئی پروفیشنل کاؤنسلر بھی ہو سکتا ہے، جیسے ریلیشن شپ کاؤنسلرز ہوتے ہیں، یا کوئی دونوں کئی دفعہ فیملیز انوالو ہو جاتی ہیں، تو پھر فیملیز میں سے کوئی ایسا بڑا ہو سکتا ہے جو دونوں طرف سے جو ہے جس کی بات مانی جائے، دونوں فیملیز کی طرف سے ایک بڑا جو ہے جا کے تو منانے کی کوشش کرے، اور ان کو ری ایشورنس دے کہ آئندہ جو ہے ایسی بات نہیں ہوگی، اگر کوئی بڑی بات تھی تو وہ آئندہ نہیں ہوگی، اور ان کو ایک ٹرسٹ ملے کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم آئندہ سے یہ چیز جو ہے وہ ریپیٹ نہیں کریں گے۔
اور کاؤنسلر بھی جو ہے اگر کریں آپ اس کو چوز کریں تو اس میں دھیان کریں، کیونکہ کئی دفعہ جو ہوتے ہیں کاؤنسلرز بات سن کے کئی دفعہ وہ جو ہے وہ ریلیشن شپ کو امپروو کرانے کی بجائے کہتے ہیں چلو چھوڑو، اتنے زیادہ مسائل ہیں تو ان کو چھوڑو. لیکن جیسے پرسنلی میں جو ہوں وہ ہمیشہ میری کوشش ہوتی ہے کہ صلح صفائی ہو جائے، کیونکہ میں کہتی ہوں کہ پہلی شادی میں زیادہ محنت کر لیں، اگر جو ہے بہت بڑے بڑے مسئلے نہیں ہیں، اگر مطلب باقی تو ہر گھر میں چھوٹی موٹی بات ہو ہی جاتی ہے، تو وہ مسئلے جو سالو کیے جا سکتے ہیں. پھر یہ کہ کوشش کرنی چاہیے کہ پہلی جو شادی اس کو چلایا جائے، کیونکہ پھر دوسری جگہ اگر خدا نخواستہ ڈیورس ہو کے بات چلتی ہے تو پھر وہ بھی اتنا بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. دوسری شادی کو بھی نبھانا، اس پہ اتنی محنت کرنا، تو اس کے بجائے میرا ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ پہلی شادی جو ہے اس کے اوپر زیادہ محنت کر لی جائے. تو آئی ہوپ اس ویڈیو سے آپ نے کچھ پوائنٹس لیے ہوں گے، اور جو بھی آپ کو کسی سے ناراضگی ہے آپ ان کو بنانے کی کوشش کریں گے، بڑے آدمی بنیں گے، دوسرے کے شوز میں جا کے دیکھیں گے، اور کاؤنسلنگ کی کوشش کریں گے، اور گفٹس بھیجیں گے، اور پھر مجھے گڈ نیوز دیں گے کامنٹس میں کہ ہاں جی اس سے ہم نے جو ہے صلح صفائی کر لی ہے انشاءاللہ. اینڈ آل دا بیسٹ، اور اگلی ویڈیو تک سب کو اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا.